روز ڈھلتے ہوئے سورج کی طرح شام گئے. میں بھی ایک بڑا بہترین جوڑا لے کے آئے ہیں اپنے بھائیوں واسطے. کالوں کی مادی شاخ نہ بیٹھ کے روتا ہوگا. میں بھی حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, تم حقیقت نہیں ہو حسرت ہو, جو ملے خواب میں وہ دولت ہو. کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا, تم میری زندگی کی عادت ہو. داستان ختم ہونے والی ہے, داستان ختم ہونے والی ہے, میری آخری محبت ہو.